حضور نے فرمایا فاطمہ میں رات آپ کے گھر میں قیام کروں گا. سیدہ نے کہا یا رسول اللہ بسم اللہ یہ تو کمال ہو گئی. حضور نے رات وہاں قیام کیا, امام حسن نے دودھ مانگا. اچھا حدیث کے راوی مولا علی شیر خدا ہیں, کہتے ہیں میں چپ کر کے سو رہا تھا, میں نے سائڈ پہ چادر اوڑھی اور میں آرام کر رہا تھا, امام حسن نے دودھ مانگا, سیدہ فاطمہ اٹھنے لگی تو فرمایا نہیں فاطمہ آج میرے ساتھ سوئے ہیں, دودھ بھی میں ہی پلاؤں گا. حضور اٹھے, بکری کا دودھ دھویا, پھر اسے برتن میں ڈالا. ابھی حضور امام حسن کو دینے لگے تھے کہ امام حسین نے بھی مانگ لیا, تو حضور نے فرمایا نہیں بھائی پہلے حسن کو ملے گا. تو حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرض کرنے لگی یا رسول اللہ لگتا ہے حسن سے زیادہ پیار ہے. فرمایا نہیں فاطمہ پیارے دونوں ہی بڑے ہیں, پر مانگا پہلے حسن نے ہے نا, مانگا پہلے حسن میں. پھر حضور فرمانے لگے, حضرت علی فرماتے کہتے ہیں حضور فرمانے لگے فاطمہ تو بھی میں بھی حسن بھی حسین بھی اور یہ جو سو رہا ہے. کہتے میں تو چادر اوڑی ہوئی تھی نا. فرمایا فاطمہ میں بھی تو بھی حسنین بھی اور یہ جو سو رہے ہیں. فرمایا سارے مل کے جنت میں داخل ہوں گے.